سہرائے عشق میں حضرت محمد بن الفضل سے ملاقات ہوتی ان سے پوچھتے ہیں کہ عشق اور محبت اگر اللہ سے ہو جائے تو اس کی علامت کیا ہے کیسے پتہ چلتا ہے بندے کو کہ مجھے اللہ کی محبت اور عشق نصیب ہو گیا ہے اس کو بھی ابو سعد نیشہ پوری تہذیب اسرار میں بیان کرتے ہیں پوچھا ہے امام محمد بن فضل عشق اور محبت اللہ کی نصیب ہو تو اس کی کوئی علامت جسے بندہ محسوس کر سکے محمد بن فضل بیٹو بیٹیو وہ جواب دیتے ہیں کہ چار علامتیں ہیں اگر وہ تمہاری زندگی میں پیدا ہو جائیں تو سمجھو کہ محبت کا راستہ کھل گیا ہے ایک یہ کہ جب اللہ کا ذکر ہو تو فرحت نصیب ہو اور فرحت قائم رہے آنا جانا نہ رہے جگنوں کی طرح نہ ہو یہ پہلی علامت یہ جگنوں کی طرح تو ہر ایک کو مل جاتی ہے خاص اوقات میں خاص واقعہ سنا تو یک لخت رکت آ گئی دل میں کیف آ گیا فرحت آ گئی کوئی چیز پڑھی کوئی چیز دیکھی کوئی چیز سنی تو سینکڑوں بار زندگی میں جگنوں کی چمک تو ہر ایک کو ملتی رہتی ہے ملی چلی گئی ملی چلی گئی اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے کیونکہ اللہ پاک نے ہر ایک کے سینے میں دل بھی رکھا ہے اچھا ہو یا برا شخص ہو ہر ایک کے جذبات بھی ہوتے ہیں روح بھی رکھی ہے تو کوئی نہ کوئی چمک وقتاً فوقتاً واردات بولتے ہیں واردات وہ ہر قسم کے بندے پہ ہوتی رہتی میں نے زندگی میں دیکھے مجھے نو مسلم ملے کہیں سٹل نو مسلم میں کی مثال دے رہا ہوں ابھی ڈائلس میں کسی فیملی نے ملاقات کی خواہش کی وہ فیملی تھی پوری ملی وہ میرے ساتھ بات کرتی رہی اور میری بات سن کے وہ روتی رہی ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے کئی بار سینکڑوں بار ہوتا ہے کہ مجھے ملتے ہیں لوگ کہتے ہیں میرا دل کچھ اور محسوس کر رہا ہے تو دل پر واردات ہوتی ہیں تو آپ تو مسلمان ہیں تو یہ جو جگنوں کی طرح ایک کیفیت کا فرحت کا آنا چلے جانا پھر آنا چلے جانا یہ نہیں ہے ہم اس خیال میں چلے جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کچھ نصیب ہو گیا یہ کچھ نہیں یہ انڈیا میں چلے جائیں آپ کو یہ واردات کی کیفیات کا آنا جانا ہندو بھی بتائیں گے مندروں میں ان کو بھی مل جاتی آپ نے فرمایا کہ اللہ کے ذکر میں فرحت نصیب ہو لذت اور کیف نصیب ہو اور وہ ہمیشگی کے ساتھ قائم رہے ایک دوسری شرط یہ ہے کہ جب اللہ سے محبت ہو تو اس کی علامت یہ ہے کہ پھر اس کا انس پیدا ہو جاتا یعنی پوری کی پوری طبیعت اس کے ساتھ مانوس ہو جاتی طبیعت مانوس ہو جاتی اور اس مانوسگی میں انس میں شدت ہوتی چلی جاتی ہے قدم قدم پر بڑھتی چلی جاتی ہے اور خواہش ہوتی ہے کہ اس محبت میں انس اور بڑھے محبت میں مانوسیت اور بڑھے اور بڑھے آگے بڑھنے کو خواہش ہوتی ہے ٹھہراؤ نہیں آتا دوسری شرط یہ ہے محبت کی تیسری شرط عملی سن لے وہ یہ کہ جاننا چاہو کہ اللہ سے محبت ہو گئی اللہ کے رسول سے محبت ہو گئی تو پھر اس محبت کی راہ میں جو زندگی کے کام رکاوٹ بنتے ہیں جھوٹ بولنا دھوکا کرنا لوٹ مار کرنا کاروبار میں بدیانتی کرنا ہیرا پھیری کرنا کسی کا مال لوٹنا گالی دینا غیبت کرنا کرنا گناہ کرنا ناراض کرنا حق تلفی کرنا ہزار ہا چیزیں جو اللہ کی محبت کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں ایسی سارے شغل اور مصروفیات اور مشغولیات سے قطع تعلق کر دے قطع تعلق کر دے قطع تعلق کر, دے قطع تعلق کر دے اب یہاں آپ میں سے کئی لوگ سوال کر سکتے ہیں مجھ سے کہ اگر ایسے کاموں سے قطع تعلق کر دیں تو کھائیں کہاں سے تو یاد رکھ لیں کھانے کا مسئلہ نہیں ہے بے تہاشا کھانے کا مسئلہ ہے اللہ کے ذکر اللہ کی محبت اور اللہ کے عمر میں رکاوٹ بننے والی ساری چیزوں کو چھوڑ دینا آپ کو بھوکا نہیں مارتا رسک پھر بھی ملتا ہے کاروبار بھی چلے گا مگر بےتحاشا نہیں ملتا یہ جو کارون بن جانے کی خواہش ہے نا اپنے اپنے زمانے کے کارونوں کو دیکھتے ہیں میں نام نہیں لیتا اس کو دیکھتے ہیں اس کو دیکھتے ہیں اس کو دیکھتے ہیں یہ جو آئیڈیلز بنا رکھے ہیں نا ہم نے کارون اپنے زمانے کے ان کو آئیڈیل بنا کے اور وہی وہ بننا چاہتے ہیں ہر شخص وہ کارون بننا چاہتا ہے اپنے وقت کا ہاں وہ کارون تو نہیں بن سکیں گے کھانا نہیں رکے گا کاروبار بھی چلے گا صرف حلال پہ چلیں حرام کو نکال دیں جھوٹ نہ بولیں جو بات کریں سچ کریں جو تولیں صحیح تولیں جو بیچیں ایمانداری سے سچ کہہ کر بولیں اچھائی بھی بتائیں کمزوری بھی بتائیں آپ کی سچائی آپ کا کاروبار چلائے گی سچائی آپ کا بزنس چلائے گی وہ پیسوں کی جو ریل پیل ہے کمی اس میں تو فرق آئے گا مگر ریل پیل ہی تو مارتی ہے بندے کو ریل پیل ہی تو مارتی ہے یا ادھر یا ادھر تو پھر کنات کرنی پڑتی ہے کنات کرنی پڑتی ہے بے تحاشا رک جائے گا مگر کافی آئے گا آپ کی ضروریات کو اب بھی اور آئندہ کے لیے بھی کفالت کرے گا ان سے قطع تعلق کی وہ چیزیں جو اللہ کی محبت کی راہ میں رکاوٹ ہیں اور چوتھی علامت یہ کہ محبوب سے اتنی فیل کریں کہ ہر چیز پر محبوب کو ترجیح ہو میرا محبوب میرا رب میرا مولا اس عمر میں کیا چاہتا ہے اس کام میں کیسے خوش ہوگا اس طرح کروں تو خوش ہوگا یا ناراض ہوگا یہ ڈیلنگ کروں خوش ہوگا ناراض ہوگا بس اس کی خوشی ناراضی کو میار بنانا اور ہر عمل سے پہلے اس کو ترجیح دینا اور اس کے مطابق کام کرنا یہ چار چیزیں انہوں نے فرمایا اگر نصیب ہو جائیں اور اس پر مداومت ہو جائے تو سمجھ لیں بندہ اللہ کی محبت کی راہ پہ چل پڑا